کیا زمین گول ہے یا چپٹی؟ تو زمین گول ہے چپٹی نہیں ہے، جو کہ قرآن اور سائنس دونوں سے ثابت ہے کہ زمین گول ہے، اور قرآن میں آیا ہے أَلَمْ تَرَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى. کیا تُو نے نہیں دیکھا کہ اللہ رات کو دن میں داخل کر دیتا ہے اور دن کو رات میں داخل کر دیتا ہے، اور اللہ نے سورج اور چاند کو اس کام میں لگا دیا ہے، ہر ایک اپنے مقررہ مدت تک چلتا ہے. تو اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ زمین گول ہے، کیونکہ اگر زمین گول نہیں ہوتی، چپٹی ہوتی، تو دن اور رات اچانک ہو جاتے، اس طرح آہستہ آہستہ نہیں ہوتے، مگر دن ہونے سے پہلے آہستہ آہستہ روشنی پھیلتی ہے اور رات ہونے سے پہلے آہستہ آہستہ اندھیرا ہوتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ زمین گول ہے. تو ایک مرتبہ کومنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں.